اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ ناظرین، ہم حاضر ہیں اپنے نئے موضوع کے ساتھ، سانس پھولنا کس بیماری کو ظاہر کرتا ہے۔ ناظرین، ہمارے ہاں آج کل ڈیجیٹل دور اور آرام پسندی اور آسانیوں کا وقت اسے کہا جا سکتا ہے، جہاں پر ہر چیز ریڈی میڈ مل جاتی ہے۔ ہم روزمرہ زندگی میں اتنے سہل پسند ہو گئے کہ کوئی بھی مشکل کام یا کوئی بھی مشقت والا کام کرنا ہم پسند نہیں کرتے۔ گاڑی نہیں تو موٹر سائیکل ہر کسی کے پاس ہے۔ اس سے ہمارے جسمانی فٹنس میں بھی واضح کمی ہوئی ہے۔ موضوع کی جانب مزید بڑھنے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں، تاکہ ہماری اپڈیٹڈ ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ ناظرین، روزمرہ زندگی میں ہم اپنے امور زندگی کو نبھانے کے لیے اپنی ذمہ داریوں میں لگے بھاگے دوڑے مصروف عمل ہیں۔ اس دوران تھوڑا سا بھی ہارڈ ورک، پیدل چلنا وغیرہ تو عام سی بات ہے۔ اس دوران سانس کا پھول جانا بھی عام اور نارمل عمل ہے۔ وہ اس طرح کہ جب بھی کوئی مشقت والا کام ہم کرتے ہیں تو سانس ہمارے اعضاء کے متحرک ہونے سے پھولتا ہے، لیکن کچھ ہی دیر بعد واپس اپنی روٹین میں نارمل ہو جاتا ہے۔ مگر ہم بات کر رہے ہیں ایسے سانس پھولنے کی جس میں ہم جب بھی تھوڑا سا کوئی مشقت والا کام کرتے ہیں لیکن وہ واپس نارمل روٹین میں آتے ہوئے تھوڑا ٹائم لیتا ہے۔ تو ناظرین، سانس کا پھولنا، سیڑھیاں چڑھتے ہوئے ٹانگوں اور گھٹنوں میں درد کے باعث سیڑھیاں چڑھنا سب کو ہی مشکل لگتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بچے ہوں یا جوان، سب ہی اس بات کی کوشش کرتے ہیں کہ انہیں اس مشقت والا کام نہ کرنا پڑے۔ آپ ہمیشہ ہی سوچتے ہوں گے کہ شاید یہ جسمانی کمزوری کی وجہ سے یا اسٹیمنا کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے کہ تھوڑا سا کام کرنے یا پیدل چلنے یا سیڑھیاں چڑھنے سے سانس پھول جاتا ہے اور یہ بات کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ لیکن سیڑھیاں چڑھنا بقدر مشکل کام ہے جیسا ہموار سطح پر پیدل واک کرنے سے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ کہ انسان سیڑھیاں چڑھنا شروع کرتا ہے تو وہ کشش ثقل کے مخالف سمت جا رہا ہوتا ہے۔ اس وجہ سے اسے زیادہ توانائی لگانی پڑتی ہے۔ اسی وجہ سے اس کے پٹھوں میں زیادہ تناؤ پیدا ہوتا ہے، اور یہ تناؤ ناظرین صرف پٹھوں میں نہیں بلکہ دل تک بھی جا پہنچتا ہے، جس کی وجہ سے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، اور جسم میں توانائی کی شرح برقرار رکھنے کے لیے جسم کو زیادہ آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہ ہوا سے زیادہ آکسیجن کھینچنے کی کوشش کرتا ہے، یعنی ہمارا جسم، جس کے سبب سانس پھول جاتا ہے۔ سانس کا پھولنا کب خطرناک ہوتا ہے؟ ناظرین، جب بھی سخت کام کرتے ہوئے، سیڑھیاں چڑھتے ہوئے پٹھوں میں تناؤ اور جسم کا توانائی حاصل کرنے کے لیے زیادہ آکسیجن کھینچنا ایک فطری عمل ہے، مگر بعض اوقات ایک عام سی علامت کسی بڑی بیماری یا بہت سی بیماریوں کا پیش خیمہ ہو سکتی ہے۔ ایسی علامات ظاہر ہونے پر فوری اور بلا تاخیر ڈاکٹر سے رابطہ کر کے طبی چیک اپ کروانا بہت ضروری ہے، اور تھوڑا سا ہارڈ ورک کرتے ہوئے یا 3-4 سیڑھیاں چڑھتے سانس پھولنے لگے اور دوبارہ سانس بحال ہونے میں وقت لگے اور اس دوران بات کرنا بھی مشکل لگے اور ساتھ ساتھ ٹھنڈے پسینے بھی آئیں اور ساتھ ہی چکر بھی آنے لگیں، تو یہ علامات جو ہیں یہ بہت خطرناک علامات ہیں جو کئی بیماریوں کا پیش خیمہ ہو سکتی ہیں، جن میں دل کی بیماری۔ ناظرین، دل کی کئی قسم کی بیماریاں ہیں، مگر ان تمام میں ایک اہم علامت ہے، وہ ہے تھوڑا سا چلنا یا سیڑھیاں چڑھنا سے سانس پھول جاتا ہے۔ ان بیماریوں میں دل کی شریانوں کا تنگ ہونا، دل کے والوں میں خرابی ہونا، دل کے سائز کا بڑھ جانا، جس کے سبب تھوڑا سا پیدل چلنے سے یا سیڑھیاں چڑھنے سے سانس پھول جاتا ہے۔ ناظرین، ایسی کسی بھی تکلیف کی صورت میں فوری طور پر دل کے ڈاکٹر سے رابطہ نہ صرف بڑی تکلیف سے بچا سکتا ہے بلکہ بر وقت علاج کروا کر جان بھی بچائی جا سکتی ہے۔ اسی طرح ناظرین، کولیسٹرول کی زیادتی، خون کے اندر ناظرین کولیسٹرول کی زیادتی خون کے گاڑے پن میں اضافے کا باعث ہوتی ہے۔ اس وجہ سے دل اس گاڑے خون کو پورے جسم میں پہنچانے کے لیے زیادہ زور لگاتا ہے، اور جس کی وجہ سے تھوڑا سا ہارڈ ورک کرتے یا پیدل چلنے سے یا سیڑھیاں چڑھتے ہوئے دل کی دھڑکن عام حالات سے زیادہ
تیز ہو جاتی ہے جو کہ دل کے دورے کا بھی باعث بن سکتی ہے۔ لہٰذا جنرل فزیشین سے ناظرین مشورہ کر کے کولیسٹرول کا ٹیسٹ کروانا چاہیے، جو کہ اگر تو نارمل ہو تو ٹھیک ہے، اگر اس کی رپورٹ ٹھیک نہ ہو تو جنرل فزیشین ہی میڈیسن کا فیصلہ کرے گا اور وہ مناسب ادویات آپ کو استعمال کرنی چاہیے۔ ناظرین اب ہم ذکر کرتے ہیں اگلی بیماری، ہائی بلڈ پریشر۔ جب تھوڑا پیدل چلنے سے یا سیڑھیاں چڑھنے سے دل کی دھڑکن بڑھ جاتی ہے تو دل پر ورکنگ لوڈ بھی زیادہ ہوتا ہے، تو جسم کے ہر حصے میں دل کی دھڑکن محسوس ہوتی ہے، یعنی ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے ہاتھوں میں بھی دل دھڑک رہا ہے، ہمارے ٹانگوں میں بھی، یعنی جسم کے ہر حصے میں دل دھڑکتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ خاص طور پر کن پٹی کی جگہ پر دھڑکن محسوس ہو تو اس صورت میں بلڈ پریشر چیک کروانا چاہیے۔ اگر بلڈ پریشر زیادہ ہو تو ڈاکٹر سے مشورے سے دوائی اور پرہیز ہمیں جان لینا چاہیے اور اس پر عمل کر کے ہمیں اپنے ہائی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنا چاہیے۔ لیکن یہاں یہ بات نہایت ضروری ہے کہ فطری طور پر ایک صحت مند آدمی جب تھوڑا سا بھی کوئی مشقت والا کام کرتا ہے، پیدل چلتا ہے یا سیڑھیاں چڑھتا ہے، تب بھی بلڈ پریشر نارملی طور پر زیادہ ہو جاتا ہے۔ اس وجہ سے فوری بلڈ پریشر نہیں چیک کروانا چاہیے، بلکہ اگر جسمانی حالت اس کام کے تھوڑی دیر بعد نارمل ہو جائے تو ٹھیک ہے، اگر نہ ہو تو پھر ہمیں بلڈ پریشر چیک کروانا چاہیے۔ اب ہم ذکر کرتے ہیں ناظرین دمے کی بیماری۔ دمے کی بیماری پھیپھڑوں کی ایک ایسی بیماری ہوتی ہے جس میں پھیپھڑوں کے اندر آکسیجن کو جذب کرنے کی صلاحیت میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ اس بیماری کا حامل جب بھی تھوڑا سا مشقت والا کام کرے گا، پیدل چلے گا یا سیڑھیاں چڑھے گا، تو اس کے پھیپھڑوں پر دباؤ پڑتا ہے تو جسم میں آکسیجن خطرناک حد تک کم ہو سکتی ہے، تو ایسی حالت میں بے ہوشی بھی ہو سکتی ہے۔ ناظرین سانس کا پھولنا کئی بیماریوں کی علامت بھی ہو سکتا ہے، اس لیے یاد رکھیں انسان کا جسم ایک مشین کی مانند ہے اور اس میں ظاہر ہونے والی کوئی بھی علامت در حقیقت اس انسانی مشین کے کسی نہ کسی پرزے کی خرابی کو ظاہر کرتی ہے۔ ایسی کسی بھی علامت کی صورت میں فوری ڈاکٹر سے رجوع کیا جانا نہایت ضروری ہے۔ ناظرین امید کرتے ہیں ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔